عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. هل ابتدعى ستحني؟ هل ابتدعى ستحني؟ هل انتهاء كبارت؟ هل ابتدعى ستحني؟ هل انتهاء كبارت؟ ذاتي نبي بلند ہے، ذاتي خدا كبارت. ہر ابتدعى ستحني؟ ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد. دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ. ارے میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. دوستان گرامی، تحریک فیضان چراہی اور بزم نقشبندی چراہیہ کے زیر اہتمام جتنے بھی مجالس کا اہتمام کیا جاتا ہے، ان کا مقصد صرف میرے آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مدحت و عقیدت کا اظہار کرنا ہو. ہمارا ایک ہی اصول ہے، ایک ہی مشن ہے، ایک ہی مقصد ہے، کیونکہ بابا جی صاحب کا بھی ایک ہی مشن ہے، کیونکہ ہم فقیر محمد کے فقیر ہیں. کیونکہ ہم فقیر محمد کے فقیر ہیں، اس لیے ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ محفل ہم کریں، محفل ہم سجائیں، ذکر کسی اور کا ہو. ہم فقیر محمد کے فقیر ہیں، اور ہماری فقیری مستند اس بات سے ہوتی ہے کہ ہماری ہر محفل میں آقائے دو جہاں کا ذکر ہوتا ہے، آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، حضور سے عقیدت و محبت کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے. ہمارا ایک ہی ایمان، ہمارا ایمان ہی حضور سے محبت. اسی طرح ایک مرتبہ حضرت ابو ذر غفاری سے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، عاشق تھے نا، اگر سوال کیا یا رسول اللہ، اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرتا ہو، کسی سے محبت کرتا ہو لیکن اس کا عمل اس شخص جیسا نہ ہو، تو بروز محشر وہ کہاں ہوگا؟ بخاری کی حدیث ہے، کوئی قصہ نہیں. حضرت ابو ذر غفاری وہ اصحاب صفہ میں امام تھے، اصحاب صفہ کے امام تھے، وہ اصحاب جنہوں نے اپنا تن من دھن سب اسلام کی خاطر قربان کر دیا. انہوں نے نہ شادیاں کی، نہ اپنے گھر بنائے، نہ کاروبار کیے. ان کا کام کیا ہوتا تھا؟ وہ حضور کے در دولت میں میرے آقا کے نالینوں کے سائے میں بیٹھ کے میرے آقا کی محبتوں کے قصیدے پڑھتے تھے. لیکن ان کا بھی یہی سوال تھا، حضور اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرتا،
किसी से मोहब्बत करता हो लेकिन उसका अमल उस जैसा ना हो तो बरोज़े महशर उसका उसके साथ क्या होगा, उसका अंजाम क्या होगा, वो कहाँ होगा? वो जिससे मोहब्बत करता है उससे मिल पाएगा भी कि नहीं मिल पाएगा? वो जिससे मोहब्बत करता है उसके दीदार से महरूम तो नहीं हो जाएगा? या रसूल अल्लाह जवाब दीजिए सवाल। जनरल था कि कोई शख्स किसी से मोहब्बत करता लेकिन आकाए दो जहां सरवरे कौनों मकान तो दिलों के हाल से वाकिफ है। मेरे आका तो दिलों के हाल से वाकिफ थे। मेरे आका ने फरमाया ए अबू ज़र किसी से मोहब्बत, कोई शख्स आका को पता था ये इश्क के मरीज हैं, ये उस इश्क के मरीज हैं। इकबाल कहता है ना, अदाए दीद सराफा नयाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी, किसी को देखते रहना। हजूर कोई किसी से मोहब्बत करता हूं। मेरे आका ने जवाब भी वैसा दिया, अब उसे तुम उसी के साथ होगे जिससे तुम मोहब्बत करते हो। अमल के पैमाने को एक तरफ फेंक दिया। ईमान का पैमाना अमल नहीं है, ईमान का पैमाना मोहब्बत है। ईमान का पैमाना मोहब्बत है। खुदा की कसम, आज बाबा जी फकीर मोहम्मद चुराही की याद में मुनक्किद की गई महफिल में जो लोग इरादतन आए या गैर इरादी तौर पे आए, जो सब बैठे हैं, मैं यकीन से कह सकता हूं कि बरोज़े महशर अगर तुम लोगों की निजात में कोई मसला हुआ तो तुम बाबा जी का दामन पकड़कर सिर्फ इतना कह देना, हुजूर पार्टी सांगरे से एक महफिल हुई थी, पार्टी उलाद में जो कोई आया थी मैं उस महफिल से बाहर बैठा था। हुजूर मैं उस महफिल से कह देना मेरा बाबा तुम्हें छोड़ेगा नहीं। बाबा कोई बहुत बड़ा ताजवर है, इसलिए कि वो मोहम्मद के दर का फकीर है। मेरे आका के दर के फकीरों में भी वो भी रब ने ये शान शफात दी है कि अगर वो भी खड़े हो मेरे आका के तो हुफाज को कुरान पाक के हुफाज को भी ये इख्तियार है कि वो सात बंदे, हर हाफिज अपने साथ सात बंदे, सात बंदों की शफात कर सकता है तो वो तो फिर मोहम्मद के दर के फकीर।
میرے آقا نے فرمایا تھا کہ میری امت میں ایک ایسی قوم آئے گی جس کی مثال بنی اسرائیل کے انبیاء جیسی ہے. ہم کیوں جوڑ ایک آنکھ سے آپ ہی کر سکتے ہیں کیوں یوں. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ صوفیاء کے تاجدار تصوف کا بڑا نام حضرت جنید بغدادی ایک مرتبہ اپنے کسی غلام کے ساتھ دریا عبور کر رہے تھے میں تمہیں اور کچھ نہیں فقیران در رسول کی شان بتا رہا ہوں. حضرت جنید بغدادی دریا آ گیا رستے میں, تو اس شخص دریا پہ کوئی پل نہیں تھا, بہت بڑا دریا تھا, دریا پہ کوئی پل نہیں تھا. آپ کے ساتھ آپ کا ایک غلام بھی تھا, تو آپ نے اس سے کہا کہ میں دریا عبور کروں گا. حضور کیسے دریا عبور کریں گے, نہ کوئی پل ہے نہ کوئی جگہ ہے جس سے عبور. حضرت جنید بغدادی نے کہا میں جب دریا عبور کروں گا نا تو میں یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہہ کے دریا عبور کروں گا. تم میرے پیچھے دریا عبور کرنا کہنا یا جنید یا جنید یا جنید. کیا بات ہے, تم پیچھے کہنا یا جنید یا جنید یا جنید. اس وقت تو اس پر محبت اور عقیدت سوار تھی. یاد رکھنا علم میں اکڑ ہوتی ہے, محبت سر جھکاتی ہے. رب نے ایمان کی بنیاد علم کو عقل کو نہیں بنایا, محبت کو بنایا. تو خیر وہ غلام آپ کا آپ کی فرما برداری کرتے ہوئے چل پڑا. رستے میں جب دریا آدھا عبور کر لیا تو منظر کیا تھا کہ حضرت جنید بغدادی کہہ رہے تھے یا اللہ یا اللہ یا اللہ. وہ پیچھے تھا, وہ کہتا تھا یا جنید یا جنید یا جنید. خیر جب دریا کے آدھے میں پہنچے نا تو جو حضرت جنید بغدادی کا غلام تھا نا اس کے پاس شیطان آ گیا, وہابیوں کا ابا آ گیا, شیطان آ گیا. اس نے عقل کی کسوٹی, اس نے کہا یہ خود یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہہ کر دریا عبور کر رہے ہیں, تجھے اپنے پیچھے لگایا ہوا ہے تو یا جنید یا جنید یا جنید کہہ رہا ہے, یہ کیا بات ماجرا ہے؟ تو بھی یا اللہ کہ جب جنید بغدادی یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہہ کے دریا عبور کر سکتا ہے تو تو یا اللہ کہہ کے نہیں کر سکتا. عقل سوال کرتا ہے, علم اکڑتا ہے. تو وہ شیطان کی چنگل میں آ گیا, اس نے آدھے دریا پر یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہنا شروع کر دیا. یا جنید چھوڑ, جیسے ہی اس نے یا اللہ کہنا شروع کیا وہ ڈوب گیا, وہ ڈوبنا شروع ہو گیا. جب ڈوبا نا, جب اس کو امید نہ رہی تو حضرت جنید بغدادی کو آواز دے کے کہتا ہے تسی لنگے جا رہے ہو, مینو اتنے چھٹی جا رہے. انہوں نے حضرت جنید بغدادی نے کہا کہ تمہیں میں نے جو کہا تھا کہ یا جنید کہ, اس نے پھر یا جنید کہنا شروع. اسے اس وقت شیطان کی بات بھول گئی, جان بچانی تھی. یاد انہوں نے کہا چلو ہوں تو یاد جنید کا ہونا, ایک باری بچ گئے پھر بچا گئے, ایک باری بچ گئے پھر بچا گئے. وہ یاد جنید جب کہنا شروع کیا تو پھر وہ پانی سے اوپر آ گیا. جب دریا کا آس کر گیا تسلی ہو گئی, پھر سوال کرتا ہے حضور ایک ہی ماجرا ہے, تسی آپ یاد نہ کہی جا رہے ہو, مینو یاد جنید دی تصویر دیتی ہے, جدو میں یاد جنید کہتا رہا کرتا رہا یا اللہ کہا ڈوب گیا. ایک ہی ماجرا ہے,
حضرت جنید بغدادی تصوف کے بادشاہ تھے، انہوں نے ایک تاریخی جملہ کہا تھا کہ جب تک کوئی صوفی زندہ رہے گا اس جملے کو بیان کرتا رہے گا اور صوفیاء کی تاریخ میں صوفیاء کے اصولوں کی ترجمانی اس جملے سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔ حضرت جنید بغدادی نے کہا تھا مدینے کے گدا دیکھے ہیں دنیا کے امام، مدینے کے گدا، یہ صوفیاء کی شان بیان کر رہا ہوں، یہ صوفیاء کی ذاتی شان نہیں۔ صوفیاء میرے آقا دو جہاں کے در کے فقیر ہیں، ان کو یہ شانیں سرور کونین کے نالین کے ساتھ لگنے والی خاک کا صدقہ ملی ہے، ان کو یہ تاجدار انبیاء کے نالین کی خواب کا صدقہ یہ شانیں ملی، یہ ان کی ذاتی نہیں ہے، یہ اس کی عطا ہے جو سب کو عطا کر، جس کو رب نے قاسم قاسم بنا کر بھیجا ہے، تقسیم کرنے والا بنا کر بھیجا۔ تو اسی طرح مدینے کے گدا دیکھے ہیں دنیا کے امام، بدل دیتے ہیں تقدیریں محمد کے غلام۔ اسی طرح ایک اور واقعہ، بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ، تصوف کا بہت بڑا نام، آپ نے جب جا کر پاک پتن کی ادھر سرزمین پہ ڈیرا لگایا تو آپ ایک جگہ، آپ سے کچھ دور ایک مدرسہ تھا، تو مدرسے میں طالب علم پڑھتے تھے، علماء بھی تھے، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کا ڈیرا درمیان میں تھا، ایک طرف دور مدرسہ تھا، دوسری طرف دور میٹھے پانی کا کنواں۔ خیر طالب علم روز جاتے مدرسے کے، وہاں سے گزرتے بابا جی کے پاس سے، بابا جی کے پاس بھی ایک پانی کا کنواں تھا لیکن وہ کھارے پانی کا کنواں تھا جہاں آپ نے ڈھیرا لگا، وہ روز جاتے دور سے میٹھا پانی لے کر آتے۔ ایک دن مدرسے کے طالب علموں کو بابا فرید الدین گنج شکر نے روک لیا، کہا کہ تم اتنے دور جاتے ہو، تم لوگوں کو اتنی تکلیف ہوتی ہے، میٹھا پانی اتنے دور سے پینے کے لیے لاتے ہو، اگر یہ پانی اتنے ہی میٹھا ہو گئے تو پھر تکلیف نہ کرنی پڑے، یہ پانی اتنے ہی میٹھا ہو جائے تو پھر۔ طالب علموں نے شکر کیا کہ ہمیں اتنا دور جانا پڑتا ہے تو ہمیں ادھر پانی میٹھا مل جائے گا، تو آپ نے حکم دیا کہ یہ جو میرے پاس کھارا پانی ہے نا، کھارا کنواں ہے، اس سے گھڑے بھر لاؤ۔ وہ اس سے گھڑے بھر لائے، اس سے جب گھڑے بھر کے لائے تو بابا جی نے، بابا فرید الدین گنج شکر نے سورہ فاتحہ پڑھی، بسم اللہ شریف پڑھی، سورہ فاتحہ پڑھی، کوئی اور چیز نہیں، سورہ فاتحہ پڑھ کے پھونک دی، پانی میٹھا ہو گیا، پانی میٹھا ہو گیا۔ طالب علم واپس چلے گئے، طالب علم واپس جائیں گے تو جو مدرسے کے مولوی تھے انہوں نے پوچھا کہ آج تھی بڑی جلدی آ گئے ہو، انہوں نے کیا ہوتے، بابا بیٹھا سا، اسی نے جا رہے سا دور، لیکن انہوں نے روک لیا، انہوں نے کہا کھارے کنویں تو پانی بھر لو، میں انہوں ہی میٹھا کر دیا گے، میٹھا کر دیا گا، انہوں نے میٹھا کر دیا، انہوں نے پانی پیتا، پانی میٹھا سا۔ مولوی تھے، علم تھا، قوم تھا، اکڑ گئے، بابا اس بابا کو بولیا نشین جہاں کوئی حال نہیں، اسی پڑھ پڑھ کتاباں انہیں پڑھیا کسی، دسو بابے انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھی سی، بسم اللہ شریف اور سورہ فاتحہ پڑھی، تو انہوں نے کہا یہو جی گل نہیں، سورہ فاتحہ ایسی پڑھ لینے آپ پہ میٹھا کر لینے، تھی جاؤ کھارے کھارے پانی کے کنویں ہور گھڑے، وہ ہور گھڑے بھر گئے۔ وہ مولوی ساری رات بہ کے پورا قرآن پڑھ چڑھیا، پورا قرآن پڑھ چڑھیا، پانی نہیں میٹھا ہوا، صبح ہوئی
ماریا نے کہا چلو اس بابے کو چلنے کی کرتا ہے. جب بابا فرید الدین گنجے شکر کی بارگاہ میں پہنچے, اس بوریا نشین مرد کلندر کی بارگاہ میں پہنچے, بابا فرید الدین گنجے شکر سے ہمیں خاص نسبت ہے, وہ بھی فاروقی ہیں ہم بھی فاروقی ہیں. بابا فرید الدین گنجے شکر سے بابا فقیر محمد چرائی کی ایک خاص نسبت ہے, وہ بھی فاروقی النسب ہے اور وہ بھی فاروقی النسب ہے. ایک ہی لڑی سے مجدد دلف ثانی کی ایک ہی لڑی سے بابا فرید الدین گنجے شکر بھی فاروقی ہیں اور بابا فقیر محمد چرائی بھی فاروقی ہیں. ایک بابا جی کی بارگاہ میں جب پہنچے تو طالب علموں نے سارا قصہ بتایا اور مولوی بھی ٹیڑی آنکھوں کے ساتھ پیچھے کھڑے تھے کہ بابا کی کہندا ہے. جب ان سب نے بتایا کہ تو سب ایک باری سورہ فاتحہ پڑھی تے پانی میٹھا ہو گیا تے اس ساری رات پڑھتے رہے تو سب کچھ اور پڑھے ہو, بابا جی نے پھر سورہ فاتحہ پڑھی پھر پانی میٹھا ہو گیا. انہوں نے پوچھا کہ ہمارے سورہ فاتحہ پڑھنے سے پانی میٹھا نہیں ہوا, آپ کی وہی سورت پڑھنے سے پانی میٹھا کیسے ہو گیا؟ بابا فرید الدین گنجے شکر نے ان کو ایک بہترین جواب دیا تھا, چودہویں صدی کے ملا کے لیے وہ جواب کافی ہے. بابا فرید الدین گنجے شکر نے کہا تھا